बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको मौला अली की शहादत का मुकम्मल वाक़या बयान करेंगे। ये इतना दर्दनाक वाक़या है कि आप भी अपने आंसू रोक नहीं पाएंगे कि किस तरह से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इमाम अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को लेने के लिए तशरीफ लाते हैं। जब 19 रमजान को मस्जिद कूफा में इमाम अली अलैहिस्सलाम की अज़ान गूंजने लगी तो पूरी कायनात में सोग बर्पा हो गया। चरिंद परिंद जिन्नात चीखने लगे और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तमाम इंसानों से कहने लगे कि ऐ इंसानों, आज आखिरी मर्तबा अली की आवाज में अजान सुन लो। मौला अली अलैहिस्सलाम अजान देने के लिए मुसल्ला इबादत पर आए, अल्लाह की इबादत कर रहे थे। जैसे ही आपने सजदा किया तो अब्दुर्रहमान इब्ने मुअल्जिम जहर से डूबी हुई तलवार इमाम अली अलैहिस्सलाम के सर पर दे मारता है। उसी वक्त मस्जिद कूफा में क़यामत बर्पा हो गई। तमाम चाहने वाले सर पीटने लगे। इमाम अली अलैहिस्सलाम का मुसल्ला खून से रंगीन हो गया। आपके सर का खून आपके चेहरे और दाढ़ी पे आ लगा। कुछ चाहने वाले इस मलून को ढूंढने लगे जिसने मौला अली अलैहिस्सलाम को ज़र्ब मारी, तो कुछ मौला अली अलैहिस्सलाम के सर का खून साफ करने लगे। इतनी देर में इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए हसन, ये नमाज फजर का वक्त है, पहले नमाज मुकम्मल करवाओ, उसके बाद मुझे देखना। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ाई और मस्जिद में मौजूद तमाम मुसलमानों ने नमाज पढ़ी। जैसे ही नमाज खत्म हुई तो अब्दुर्रहमान इब्ने मुअल्जिम, जिसने मौला अली के सर पर वार किया, उसको पकड़कर इमाम अली की खिदमत में लाया गया और कुछ चाहने वाले शहद का शरबत बना लाए। जैसे ही इमाम अली ने अपने कातिल के चेहरे पर खौफ देखा तो अपने चाहने वालों से फरमाने लगे, इस शरबत की मुझे नहीं बल्कि मेरे कातिल को जरूरत है, ये शरबत उसे पिला दो। और देखो, इसने मुझ पर एक वार किया है, इस पे भी एक ही वार करना, और अगर ये जिंदा बच जाए तो उसे आजाद कर देना। देखो, अगर ये इस वार से मर जाए तो इसके जिस्म के अज़ा न काटना, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल से सुना है कि अल्लाह के नजदीक सबसे बदतरीन इंसान वो है जो मरे हुए इंसान के जिस्म के हिस्से काटता है। बस आप ये फरमाने लगे और तमाम चाहने वाले आपके अदलो इंसाफ को देख कर रोने लगे। फिर आपने फरमाया, हसन, हुसैन, अब्बास, चलो मुझे अपने घर ले चलो। आप अपने बेटों के सहारे से जैसे ही घर के करीब पहुंचते हैं तो फरमाते हैं, अब्बास, सब चाहने वालों को कहो कि वापस अपने घर चले जाएं। तो किसी ने अर्ज किया, या अमीरुल मोमिनीन, ये सब आपके चाहने वाले हैं, इस हालत में आपको ऐसे कैसे छोड़कर चले जाएं? इमाम अली ने फरमाया, क्योंकि मेरे सबत की खबर मुझसे पहले मेरे घर पहुंच चुकी है और मेरी बेटियां जोर जोर से रो रही हैं। मैं नहीं चाहता कि मेरी बेटियों की आवाज मेरे चाहने वालों के कानों तक पहुंचे। तमाम चाहने वाले वहीं रुक गए और इमाम अली अलैहिस्सलाम घर तशरीफ लाते हैं। तमाम बेटियां रोती हैं। इमाम अली अलैहिस्सलाम को देखकर फरियाद बुलंद करती हैं और इमाम अली अलैहिस्सलाम सबको दिलासा देते हैं कि मुझसे मेरे अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले ही फरमा चुके थे कि ए अली, मेरी उम्मत तुझे रमजान के महीने में मस्जिद में ज़र्ब मारेगी और तेरे सर के खून से तेरी दाढ़ी सुर्ख हो जाएगी। ये वक्त सब्र का है। आपको बिस्तर पर लिटाया गया। तारीख ने लिखा, जैसे ही तबीब ने इमाम अली अलैहिस्सलाम को देखा तो चीख के रोने लगा और फरमाने लगा कि वो ज़रब जहर में डूबी हुई थी और जहर मौला अली के पूरे जिस्म में फैल चुका है। जितना हो सके आप इनको दूध पिलाएं। जैसे ही ये खबर कूफे की गलियों तक पहुंची तो कूफे के यतीम बच्चे अपने अपने हिस्से का दूध लिए इमाम अली अलैहिस्सलाम के घर पर पहुंच गए और बा आवाज बुलंद कहते हैं, या हसन, कि हमारे हिस्से का दूध हमारे मौला को पिलाएं। हम एक मर्तबा यतीम हो चुके हैं, दूसरी मर्तबा यतीम नहीं होना चाहते। इमाम अली अलैहिस्सलाम बिस्तरे शहादत पर भी मुसलसल अल्लाह का जिक्र करते रहे। बस जैसे ही 19 रमजान का दिन खत्म हुआ, 20 रमजान की रात आई, आप फरमाने लगे कि अब मेरे हुजरे में कोई भी ना आए, क्योंकि पूरी दुनिया के जिन्नात और फरिश्ते मुझसे मिलने आ रहे हैं। और फिर जैसे ही 20 रमजान का सूरज तुलू हुआ तो इमाम हसन से फरमाने लगे, ए हसन, जाओ मेरे तमाम चाहने वालों से कहो कि अपने इमाम का आखिरी दीदार कर लें। आपके अकीदतमंद कितार बनाकर जैसे ही आपकी
زیارت کے لیے آپ کے گھر میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ زہر پھیلنے کی وجہ سے آپ کا چہرہ پورا سرد ہو چکا ہے۔ سب چیخ کر رونے لگے۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، پوچھو جو پوچھنا چاہتے ہو، کیونکہ میں علی زمین کے راستوں سے زیادہ آسمانوں کے راستے جانتا ہوں۔ پوچھ لو، جب تم مجھے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھو گے تو پچھتاؤ گے کہ کاش کچھ اور پوچھ لیتے۔ کسی عقیدت مند نے سوال کیا تو کسی نے جواب لیا۔ کوئی زیارت کرتا رہا، بس جیسے ہی عقیدت مند جانے لگے امام علی علیہ السلام نے فرمایا، حسن میرے پورے خاندان کو میرے حجرے میں لے کر آؤ۔ امام علی علیہ السلام نے وصیتیں کی اور فرمایا، اس خاندان کا وارث میرا بڑا بیٹا حسن ہے، یہ جو کہے اسے ماننا۔ اور امام حسن سے فرمانے لگے، اے حسن جتنا ہو سکے اپنی زبان اور کردار سے محبت اور امن کا پیغام دیتے رہنا۔ اپنے نانا کی صلح حدیبیہ کو یاد رکھنا، کوشش کرنا کہ مسلمان کا دشمن نہ بنے اور تقوی سے دور نہ ہونا۔ اگر دنیا تمہارے قریب آنے لگے تب بھی اسے دل نہ لگانا۔ دنیاوی چیز نہ ملنے پر افسوس نہ کرنا، ہمیشہ حق بات کہنا، مظلوم کی مدد کرتے رہنا۔ حسن و حسین جہاں تک ہو سکے میرے اس پیغام کو ہر ایک تک پہنچا دینا۔ اپنے کام ذمہ داری سے کرتے رہیں اور اپنے درمیان تعلقات کو اچھا بنائے رکھیں، کیونکہ میں نے تمہارے نانا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ لوگوں کے بیچ میں صلح کروانا ہزاروں سال کی روزہ نماز سے بہتر ہے۔ اور یتیموں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، کبھی وہ بھوکے نہ رہیں اور پڑوس میں رہنے والوں کا خیال رکھنا، کیونکہ اللہ کے رسول پڑوسیوں کے بارے میں بار بار اتنی نصیحت کرتے ہیں کہ لوگ سمجھتے کہ شاید اللہ کے محبوب ان کو ہمارا وارث بھی بنانے والے ہیں۔ اور قرآن کو سمجھ لینا اور اس پر عمل کرنے میں دیر نہ کرنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ دوسرے قرآن کو سمجھ کر تم پر حکومت کرنے لگے۔ نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، کیونکہ وہ تمہارے دین کا ستون ہے، اور اللہ کے گھر کی حفاظت کرنا، کیونکہ وہ تمہاری پہچان ہے۔ اللہ سے ڈرو، اپنی جان مال کے بارے میں نہ کسی کا مال ضبط کرو اور نہ کسی کو ہاتھوں اور زبان سے تکلیف دو۔ سب ایک دوسرے کی مدد کرتے رہنا، اور خبردار سب مسلمان ایک دوسرے سے جڑ کر رہنا، ورنہ تم پہ وہ لوگ مسلط ہو جائیں گے۔ اگر تم فریاد بھی کرو گے تب بھی تمہاری آواز سننے والا کوئی نہ ہوگا۔ اور سارے عبد المطلب کے بیٹوں کو خبر کر دو، اگر اس ضرب سے میری شہادت ہو جائے تو میرے قاتل کو بھی ایک ہی ضرب مارنا، اور اگر وہ اس ضرب سے بچ جائے تو اسے آزاد کر دینا، اور اگر وہ مر جائے تو اس کے جسم کی بے حرمتی نہ کرنا، اس کے جسم کے حصے نہ کاٹنا، کیونکہ میں نے اللہ کے رسول سے سنا ہے کہ زمین کا بدترین عمل یہ ہے کہ کسی مرے ہوئے کی اعضائے جسم کاٹے جائیں، چاہے وہ پاگل کتا ہی کیوں نہ ہو۔ حسن میرے جنازے میں کسی کو شریک نہ کرنا، پیچھے سے حسن و حسین تم اٹھانا، آگے سے جبرائیل و میکائیل اٹھائیں گے، اور اس کو ایک اونٹنی پر رکھ دینا، جہاں وہ اونٹنی رک جائے گی وہاں میری قبر ہوگی، اور میری قبر کسی انسان کو نہ بتانا، کیونکہ اللہ کے دین کے دشمن چاہیں گے کہ میری قبر کھود کر میرے جسم کی بے حرمتی کریں۔ پھر آپ حضرت عباس کو دیکھ کر فرمانے لگے، اے عباس تم کو میں نے کربلا کے لیے اللہ سے مانگا ہے، آج سے حسن تمہارا آقا ہے، اس کے غلام بن کر جینا۔ اور پھر امام حسین کو دیکھا اور رو کر فرمانے لگے، اے حسین تیری شہادت کی خبر تیرے نانا نے تیری آمد کے وقت ہی سنا دی تھی، تجھے 3 دن کا بھوکا پیاسا کر کے کربلا کے میدان میں شہید کیا جائے گا، تیرے بچوں کو اور ساتھیوں کو بے دردی سے مار دیا جائے گا۔ حسین تیری شہادت کے بعد میری بیٹیوں اور تیری بہنوں کو رسیوں میں قید کر کے اسی کوفہ اور شام میں پھرایا جائے گا۔ حسین اللہ کے دین کے لیے صبر کرنا، اور جب وقت آخر آئے تو اپنی بہنوں اور بیٹیوں کو نصیحت کرنا کہ اسلام کے لیے صبر کرتے رہیں، اور قدم قدم پر یہ گواہی دیتے رہیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور ان کے نانا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ بس اتنی دیر میں آپ فرمانے لگے، سلام یا رسول اللہ۔ سارا خاندان چیخ کر رونے لگا اور کہنے لگا، اے ہمارے مولا کیا ہمارے درمیان اللہ کے رسول موجود ہیں؟ امام علی علیہ السلام نے مسکرا کر فرمایا، ہاں اللہ کے رسول اور تمہاری ماں فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا مجھے لینے آئے ہیں۔ بس پورا گھر زور و قطار رونے لگا، اور یوں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ آپ کی وصیت پر عمل کرتے ہوئے آپ کے جنازے میں کسی کو بھی شریک نہیں کیا گیا۔ پیچھے سے حسن و حسین نے اٹھایا تو آگے سے جنازہ خود بخود اٹھنے لگا، اور ایک نورانی اونٹنی ظاہر ہوئی، جنازے کو اس پر رکھا تو
وہ کوفے سے باہر چلی گئی، ایک ویران جگہ پر جا رکی جہاں ایک چمکدار پتھر پڑا تھا۔ جیسے ہی امام حسن و حسین نے اس پتھر کو ہٹایا تو اس پتھر کے نیچے قبر بنی ہوئی تھی اور اس پر لکھا ہوا تھا، یہ قبر اللہ کے نبی نوح نبی اللہ نے بنائی ہے۔ اللہ کے ولی علی ابن طالب پر سلام ہو، اللہ کے ولی امام علی علیہ السلام کی عظمت پر سلام ہو، امام علی شیر خدا پر سلام ہو۔